قربانی کی تقسیم کا طریقہ سنت سے کیا ثابت ہے اور کیا ہم اس کا گوشت خود کھا سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ قربانی کے گوشت کو خود کھانے کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حجت الوداع کا موقع اگر ہم دیکھیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ قربان کیے، اس میں سے 63 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اور 37 جو ہیں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی مدد سے ان کو ذبح کیا گیا۔ اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پھر آپ نے یہ حکم دیا کہ ان 100 کے 100 جانوروں کے گوشت میں سے ہر ایک میں کی ایک بوٹی جو ہے وہ ہنڈیا میں ڈالی جائے اور پھر آپ نے اس ہنڈیا میں سے کھانا تناول فرمایا۔ یہ نمونہ رقم کرنے کے لیے کہ اپنے گوشت کی قربانی کھائی جا سکتی ہے اور کھانی چاہیے، تو گویا یہ خوشی کا موقع ہے اور یہ اہل خانہ کے لیے ایک خوشی کے اظہار کے لیے مل بیٹھ کر اپنے جانور کے گوشت میں سے کچھ کھا لینا، اس کی کوئی ممانعت نہیں بلکہ اس کو کھا لینا عین سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہے۔ اب رہا اس کی تقسیم کا طریقہ، تو یہ جو ہمارے معاشرے میں ایک معروف سا ایک طریقہ ایک دستور کے مطابق ہے کہ اس گوشت کے 3 حصے کر لیے جاتے ہیں اور 3 ڈھیریاں بنا لی جاتی ہیں اور حصوں کے لیے جیسے خیش اور درویش یعنی اپنے رشتہ داروں اور غریبوں کے حصے جو ہیں وہ نکالے جاتے ہیں، اور بس اوقات کچھ لوگ پھر بہت ہی اس میں قرآن دازی بھی کر لیتے ہیں، تو یہ میں واضح کرتی جاؤں کہ یہ طریقہ کار حدیث کی رہنمائی کوئی خاص اس حوالے سے نہیں ہے اور نہ ہی کوئی سنت کا ایسا انداز ملتا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے احتیاط کے حوالے سے اور اپنے تمام رشتے ناتوں کے درمیان ایک عدل کے حوالے سے یہ معاملہ کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے، لیکن یہ ذہن نشین رکھیے گا کہ ہمیں حدیث اور سنت کے ذریعے اس چیز پر پابند نہیں کیا گیا کہ 3 ہی حصے کر کے ان کو تقسیم کیا جائے، کہ ایک حصہ اپنے لیے رکھا جائے اور ایک غریبوں کو لازماً تقسیم کیا جائے اور ایک رشتہ داروں کو لازماً دیا جائے، تو ایسا معاملہ نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے، جیسے بسا اوقات ہوتا ہے کہ کھاتے پیتے طبقے میں سبھی رشتہ داروں کے گھروں میں بھی 2-2 3-3 قربانیاں ہو رہی ہوتی ہیں، تو اگر ایک باہمی ڈیسیجن سے کہ آپ لوگ ہمیں مت دیں اور ہم آپ کو نہ دیں اور یہ سارا ہی غریبوں مسکینوں میں تقسیم کر دیا جائے، تو اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہوگی۔ اگر رشتہ داروں کو دینے کی بجائے اور کھاتے پیتوں کو مزید دینے کی بجائے آپ غریبوں مسکینوں میں بھی سارا حصہ اپنا تھوڑا سا رکھنے کے بعد تقسیم کرنا چاہتے ہیں، تو یہ اسی لیے میں بتا رہی ہوں کہ یہ پابندی کے ضرور ہی 3 ڈھیریاں لگانی ضروری ہیں، یہ حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہے۔ بہرحال خود کھانا بھی چاہیے اور اگر رشتہ داروں کو بھیجنا چاہتے ہیں تو بھی بھیج سکتے ہیں اور تقسیم بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ذہن نشین رہے کہ جو اللہ کی راہ میں غریبوں مسکینوں فقیروں کو جتنا تقسیم کیا جائے گا وہ انشاءاللہ بہترین اجر و ثواب کا ذریعہ بہرحال ضرور ہوگا۔